السلام علیکم ناظرین میں سیدہ زائرہ عابدی آپ کی میزبان آج آپ کی خدمت میں جدید ٹیکنالوجی سے مالا مال چشموں کی بابت پوسٹ لائی ہوں شروع کرتی ہوں بسم اللہ الرحمن الرحیم رب شرالی صدری ویسرلی. امری یسری عمری وحل لسانی یفقہ قولی اللہم صلی علامہ محمد وعالی علیہ محمد دن. کما صلیۃ علی ابراہیمہ والا عالی ابراہیما انکا حمید مجید اللہ بارک بھارک اللہ محمد وعالی آل Müحمد کمھا بھارکتا اللہ ابراہیما وأعالی ابراہیم انکا حمید مجید جی ہاں دیکھئے آج کے دنیا ڈیجیٹل دنیا ہے ہر لمحے ترقی کرتی ہوئی نت نئی ترقی کرتی ہوئی اس ترقیافتہ دنیا میں بہت سی سہولتیں بہت سے امکانات اچھے امکانات موجود ہیں خوب سے خوب تر لیکن جہاں یہ ہے یہاں یہ جدیدیت ہے جہاں یہ سہولیات ہیں جو انسان کو یک لخت فرش سے اٹھا کے عرش پہ لے جاتی ہیں وہیں ایسی چیزیں بھی ایجاد ہو چکی ہیں جو ایک اچھے بھلے انسان کو سکون سے بیٹھے ہوئے انسان کو خواہ وہ مرد ہو یا عورت ہو چاہے اس کا قصور ہو یا نہ ہو لیکن زمین کی پاتال میں لے جاتی ہیں انہی ایجادات میں ایک ایجاد, نئی ایجاد ہے سمارٹ گلاسز جیسا کہ آپ دیکھ رہے ہوں گے میں نے دکھایا ہے اپنے کیپشن میں کتنی اس کے اندر چیزیں ہیں موسم کے حال بھی آپ نوٹ کر سکتے ہیں موسیقی ہے وائی فائی کی سہولت ہے امیجز ہیں فون بھی کر سکتے ہیں پاڈکاسٹ بھی بنا سکتے ہیں کیمرہ ہے تصویریں كھینچ سکتے ہیں مووی بنا سکتے ہیں لیکن آپ بیٹھے ہیں یا بیٹھی ہیں کسی پرسکون جگہ آپ کے پاس ایک اجنبی آتا ہے آپ سے بات کرتا ہے اور چند منٹ کے اندر اندر وہ چلا جاتا ہے بغیر کسی اس کے مزید تمہید کے چلا جاتا ہے کیا آپ سمجھ سکتے ہیں یا سمجھ سکتے ہیں یہ ننانوے فیصد اس کا تعلق خواتین سے ہے کہ اگر وہ ہوشیاری سے کام کریں گی تو یقیناً وہ اس بلا سے محفوظ رہ سکیں گی لیکن اگر انہوں نے اپنے آپ سے غفلت برتی بالخصوص دفتر میں یا پبلک پلیسز میں تو وہ نقصان اٹھا سکتی ہیں ان چشموں کو دنیا میں بہت تیزی سے مقبولیت حاصل ہو رہی ہے اور پہننے والی ٹیکنالوجیز کو کہا جا رہا ہے اور مستقبل اس کے ہاتھ میں ہے کیونکہ اس میں آپ کو ہاتھ بھی استعمال نہیں کرنا ہے سماجی ماہرین کہہ رہے ہیں کہ یہ چشمے خواتین کے پرائیویسی کو نقصان پہنچانے ان کی توہین کرنے اور ان کے ساتھ انتہائی بد سلوکی کا موجب ہو سکتے ہیں جیسا کہ شیزی بتاتی ہیں کہ وہ ایک پارک میں بیٹھی تھیں اور اپنے بوائے فرینڈ کا انتظار کر رہی تھیں ایک شخص ان کے پاس آیا اور ان سے بات چیت کرنے لگا شیزی نے بتایا کہ انہیں آفر کی کہ وہ ان کا بوائے فرینڈ بن سکتا ہے شیزی نے بتایا کہ میرے پاس آلریڈی بوائے فرینڈ موجود ہے اور میں اسی کے انتظار میں ہوں شیزی نے بتایا کہ انہوں نے ایک جامنی کلر کی سکرٹ پہنی ہوئی تھی ٹاپ لیس اور ان کے گلے میں جامنی کلر کا ہی ایک خوبصورت سا نیکلیس تھا اور کلائی میں نیکلس کی ہی میچنگ کا بریسلیٹ تھی وہ شخص جب اس کو میں نے بتایا کہ میرے پاس آلریڈی ہے ایک بوائے فرنڈ تو اس نے پھر دوسری باتیں شروع کر دی. وہ سوچ بھی نہیں سکتی تھی کہ ایسا بھی ہو سکتا ہے جب دو چار منٹ گزرے تو میں نے دیکھا گیٹ سے پارک کے گیٹ سے میرا بوائے فرینڈ آ رہا تھا میرے بوائے فرینڈ نے میں نے اپنے بوائے فرینڈ کو جیسے ہی دیکھا میں نے کہا میرا بوائے فرینڈ آ گیا ہے میں معذرت چاہتی ہوں اور میں کھڑی ہو گئی جب میں کھڑی ہوئی تو میری اسکرٹ تھوڑی سی اونچی ہو گئی تھی میں اپنی اسکرٹ کو ٹھیک کرنے کے لیے گھٹنوں کے بل جھکی اور پھر سیدھی ہو گئی وہ شخص کھڑا رہا جب میں سیدھی ہو گئی تو اس نے مجھ سے اجازت دی اور تیزی کے ساتھ وہاں سے چلا گیا آپ یقین کیجئے شیزی کہتی ہیں کہ آپ یقین کیجئے کہ اگلے دن صبح جب میں اپنے دفتر پہنچی تو میرے دفتر والوں میں سے ایک نے کہا کہ کل تمہیں کیا ہو گیا تھا جو تم نے ایسی ویڈیو بنا کے وائرل کی شیزی نے کہا کیا مطلب ہے تمہارا تو اس نے کہا کیا تمہیں نہیں معلوم ہے تو میرے ساتھی نے کہا تو میں نے کہا نہیں مجھے کچھ نہیں معلوم ہے تو اس نے کہا اچھا تم گھر جا کے دیکھنا یہ تو دفتر ہے میں یہاں پہ تمہیں ٹائم نہیں دے سکتا ہوں لیکن تم گھر ضرور جا کے کھولنا اور دیکھنا کہ تمہیں کس طرح سے ٹرول کیا, کیا گیا ہے کیا جا رہا ہے مجھے یاد آیا کہ میرے پاس گزرے ہوئے کل میں جب میں بینچ پہ بیٹھی تھی تو کوئی آیا تھا اجنبی اور اس نے مجھے مجھے بوائے فرینڈ بننے کی آفر کی تھی اور پھر وہ مجھ سے دوسری باتیں کر رہا تھا اور پھر چلا گیا لیکن اس ذرا سی دیر میں اس نے میری ویڈیو بنائی مجھے یہ یقین بھی نہیں آ رہا تھا اور کہاں سے بنائی جبکہ اس کے پاس اس کے ہاتھ تو خالی تھے میں نے گھر جا کر جیسے تیسے تو میں نے دن گزارا لیکن پھر گھر جا کر جب میں نے اپنا وہ کھولا تو کمپیوٹر کھولا تو میں نے دیکھا کہ میری اس کل کی ویڈیو جو اس نے اپلوڈ کی اس ویڈیو کو فوٹو شاپ کے ذریعے مجھے یوریا کیا گیا اور پیسہ کمانے کے لیے وائرل کر دیا اس چیز نے مجھے بہت ڈرا دیا اور خوف سے میری میرا جسم میرا دل کانپنے لگا میری سمجھ میں نہیں آیا کہ میں کیا کروں کس طریقے سے بتاؤں اور پھر میرے پاس فون آنے لگے میرے اپنوں کے بھی برا اور غیروں کے بھی میسیجز آنے لگے کہ تم نے یہ کیا کیا ہے اور میں بتاتے بتاتے بھی میں تھک گئی کہ میں نے میں نے کچھ نہیں کیا ہے میں روئی بہت روئی میں نے اپنی ماں کو بتایا میری ماں نے کہا کہ دیکھو تم بالکل مت گھبراؤ تمہارے قریبی لوگ تم کو جانتے ہیں کہ تم کیسی ہو یقیناً تم ایسی نہیں ہو اس لیے تم مت گھبراؤ ہو. لیکن ہوا کیا ہے میں نے اپنی ماں کو بتایا کہ میں اپنے بوائے فرینڈ کے انتظار میں بینچ پہ بیٹھی تھی اور میں نے بڑا اچھا سا میک اپ کیا ہوا تھا وہ میک اپ جو اس کو پسند تھا وہ لباس جو اس کو پسند تھا میں نے وہی پہنا تھا لیکن اس کے آنے سے پہلے ایک اور شخص میرے پاس آ گیا تھا جس نے مجھ سے تھوڑا, تھوڑی سی باتیں کی اس نے مجھ سے میرا نام پوچھا اور ساتھ میں یہ بھی پوچھا کہ کیا میں اپنا نمبر اسے دے سکتی ہوں میں نے اسے شائستگی سے انکار کیا اور کہا کہ میرے پاس آلیڈی بوائے فرینڈ ہے لیکن پھر بھی وہ کچھ منٹ کھڑا رہا یہاں تک کہ میرا بوائے فرینڈ مجھے نظر آ گیا اور میں کھڑی ہو گئی آج میں نے دیکھا کہ وہی جو کل اس نے میرے ساتھ گھٹیا حرکت کی تھی آج فوٹو شاپ کے ذریعے اس کو اوریاں کر کے لگایا گیا ہے اور اس کے اوپر رات و رات ڈیڑھ لاکھ دیکھنے والے موجود ہیں یہ میرے لیے شرم سے ڈوب مرنے کا مقام ہے میں کیا کروں میں کدھر جاؤں میں کس سے کہوں کیا میں عدالت کا دروازہ کھٹ خٹ کھٹاؤں کیا عدالت اس کو ڈھونڈ لے گی کیا وہ صحیح اس میں پیش ہو سکے گا واقعی اس نے صحیح صحیح وہ کیا ہوگا اپنا نام پتہ یہ سائبر کرائم ہے میں سائبر کرائم کو رپورٹ کروں گی ضرور کروں گی یہ میری عزت نفس کا سوال ہے اسکرین شاٹ لے لے کر ٹک ٹاک سے جوڑ کر اور میری اپنی ویڈیو نکال کر بنا کر جس طریقے سے مجھے وہ کیا گیا ہے مجھے یقین ہے کہ ابھی ڈیڑھ لاکھ لوگوں نے اسے دیکھا ہے ہزاروں لوگوں نے اسے لائک کیا ہے سیکڑوں تفسرے کیے گئے ہیں لیکن میں گھبرا رہی ہوں مجھے گھبراہٹ کا احساس ہو رہا ہے میرے دل کی دھڑکن تیز ہو رہی ہے جب سے میں نے دیکھا ہے میرا کھانے پینے سے دل اچاٹ ہو چکا ہے میں شہر کے ایک بہت خوبصورت اور مہنگے علاقے میں رہتی ہوں کیونکہ میری تنخواہ بہت اچھی ہے لیکن میرے اوپر تبصرے توہین آمیز ہیں اور میرے اختیار سے بالکل باہر تھا کہ میں اس شخص سے کیسے جان چھڑاتی جبکہ مجھے معلوم نہیں تھا کہ وہ ایسا مجرم ہے میں نے پولیس کو جب کال کی تو پولیس نے بلکل اس کو نارملی لیا بلاخر میں نے پولیس کو کال کر لی اور پولیس نے کہا کوئی بات نہیں عوامی مقامات پر لوگوں کے ویڈیو بنانا غیر قانونی نہیں ہے اس لیے ہم کچھ کہہ نہیں سکتے ہیں کچھ کر نہیں سکتے ہیں قانون کا اس میں کوئی عمل دخل نہیں ہے یہ تو شیزی کی کہانی ہو گئی لیکن اب ایک اور کہانی دیکھیے یہ لڑکی بتا رہی ہے کہ وہ جم میں بیٹھی تھی جم کر چکی تھی کہ ان کے پاس ان کا وہیں جم کا ہی ایک آدمی آیا اور اس نے کہا جم کرتا ہوا ایک آدمی آیا روک کر کہ میں تم سے تمہارا نمبر مانگ رہا ہوں اور میں نے دینے سے انکار کر دیا